السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو لیبرٹی مارکیٹ۔ آج میں آپ کو ایک ایسی شاپ پہ لے کے جاؤں گا جہاں سے آپ کو ہر قسم کے دوپٹوں کی ورائٹی مل جائے گی۔ یہاں سے آپ کو کانتا ورک کے دوپٹے، اور اس کے علاوہ آپ کو یہاں سے گوٹے کے کام والے دوپٹے، اور اس کے علاوہ آپ کو شیشے کے دوپٹے اور بنارسی کے دوپٹے، اس کے علاوہ بھی بہت سی ورائٹی آپ کو یہاں سے مل جائے گی۔ تو چلتے ہیں مختلف ڈیزائنس کی طرف۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں گوٹے کے کام کا دوپٹہ ہے یہ، اور اس میں آپ کو بہت سے کلرز مل جائیں گے۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو اس میں یہ دیکھ سکتے ہیں بلیک کلر، شاکنگ پنک کلر، اور اس کے علاوہ یہ آپ کو تمام ورائٹی، یہ سارے کلر اس میں مل جائیں گے آپ کو یہاں سے۔ اور اس کی پرائس یہاں پہ ہے 1500 روپیز۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوپٹے، اور اس میں کافی کلرز آپ کو یہاں سے مل جائیں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں گوٹا اور شیشے کا کام ہوا ہے، اور اس کی پرائس یہاں سے آپ کو 2000 میں مل جائے گی۔ اس میں بھی آپ کو یہاں سے مختلف ڈیزائنز اور مختلف کلرز مل جائیں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کانتا ورک کے دوپٹے، اور ان میں آپ کو یہاں سے مختلف ڈیزائنز اور مختلف کلرز مل جائیں گے، اور ان کی پرائس یہاں پہ ہے 2500 روپیز۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آری کے کام والے دوپٹے، اور ان میں بھی آپ کو یہاں سے مختلف ڈیزائنز مختلف کلرز مل جائیں گے، اور ان کی پرائس یہاں پہ ہے 2000 روپیز۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں مختلف کلرز اور ڈیزائنز آپ کو مل جائیں گے۔ یہ دیکھیں اس میں کلرز ہیں، اور کافی بیوٹیفل ڈیزائنز ہیں یہاں پہ آپ کے، دیکھ سکتے ہیں آپ، آری کا کام ہوا ہے ان کے اوپر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بنارسی کے اسٹالرز، اور ان میں بھی آپ کو یہاں سے مختلف ڈیزائنز اور مختلف کلرز مل جائیں گے، اور ان کی پرائس یہاں پہ 1800 روپیز ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں مختلف ڈیزائنز۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ تمام ڈیزائن، آپ نے دیکھی تمام ورائٹی یہاں کی، اور اس کے علاوہ یہاں سے آپ کو مختلف ڈیزائنز مل جائیں گے دوپٹوں میں، گوٹے والے دوپٹے، اس کے علاوہ آپ کو شیشہ والے دوپٹے، ویلوٹ کی شالز، بنارسی کے اسٹالرز وغیرہ، اور اس کے علاوہ بھی یہاں پہ ہمارے ہر ہفتے نیو ڈیزائنز آتے ہیں۔ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں یہاں کے نیو ڈیزائنز بھی دکھا دیں گے۔